दिया हमको, यहाँ उंगली को जुम्बिश थी, हुए कितने वहाँ जख्मी। तो शेर समाज कीजिए कि यहाँ उंगली को जुम्बिश थी, हुए कितने वहाँ जख्मी। तो तसादुम तो सियासी था। ये साजिश तयशुदा थी, वरना यूँ होती कहाँ जख्मी। वाह वाह वाह। ये साजिश तयशुदा थी, वरना यूँ होती कहाँ जख्मी। तसादुम तो सियासी था, हुई उर्दू जबान जख्मी। बुरहानपुर की सियासत से हिंदुस्तान की रियासत की तरफ सफर है। हाँ, समाज कीजिए शेर पेश कर रहा हूँ कि कहीं यूँ नकल करने से कभी चश्मा उबलता है। कहीं यूँ नकल करने से कभी चश्मा उबलता है। जमीन तक हम नहीं कर पाए, करनी एरिया जख्मी क्या बात है। कहीं यूँ नकल करने से कभी चश्मा उबलता है। कहीं यूँ नकल करने से कभी चश्मा उबलता है। जमीन तक हम नहीं कर पाए, कर ली एड़ियाँ जख्मी। ये समाज कीजिए कि ये माना नर्म गुफ्तारी असर रखती है मरहम का। ये माना नर्म गुफ्तारी असर रखती है मरहम का। मगर लहजा बदल जाए तो करने बोलियाँ जख्मी। मगर लहजा बदल जाए तो करने बोलियाँ जख्मी। हाँ तो बोल रहे हैं ना। वो कैसा हुस्न कीजिए कि वो कैसा हुस्न होगा, सोचता हूँ आज भी हमका। वो कैसा हुस्न होगा, सोचता हूँ आज भी हमसर। हसीनों ने समर के साथ कर दी उंगलियाँ जख्मी। बहरहाल बहुत अच्छा मुशायरा हमारी आज की महफिल आपके ताउन से बहुत कामयाबी की तरफ, बहुत तेजी से कामयाबी की तरफ सफर कर रही है। आइए इस वक्त हमारे सामईन का मिजाज और मूड दोनों गजल सुनने का बना हुआ है, और मैं चाहता हूँ कि इस मकाम पर अपने शायर एजाज शायर दोस्त को आवाज़ दूँ, और इस जुमले के साथ कि हमारी शायरी का जो मौजू होता है और शायर जिस मौजू को नज़्म करता है, बहुत से शायर अपने मौजूद के साथ इंसाफ करने के बावजूद भी, शायर अच्छा कहने के बावजूद भी, आपकी पसंदीदगी के और आपकी तारीफ के बावजूद भी, जो शेर जिस वक्त कहा जाता है उसकी ज़िंदगी कभी बहुत कम रहती है, कभी 1 साल कभी 2 साल। मैंने आज से 1975 में गालिबन तस्वीर की ज़बानी ये शेर सुना था कि शोर करे है अब तो मिट्टी की बुलबुल, शोर करे है अब तो मिट्टी की बुलबुल, कागज़ का हर फूल महकता जाए। उस वक्त जब अपने हमारी शायरी जो है नए लफ्ज़ियात के साथ दूसरा पैसा तलाश रही थी, उस वक्त जनाब तस्वीर में ये शेर था। और आज जब हम 72,000 कसार से गुजर चुके हैं और उसका 40 साल पहले कहा हुआ वो शेर, तो मालूम पड़ता है कि उस ज़माने से आज तक 40 साल उसके अंदर जज्ब है और पूरा अहद उसके शेर में साथ दे रहा है। हम दुआ करते हैं कि वो दौर खत्म हो, लेकिन उसका शेर अभी तक जिंदा है। कह नहीं सकते कि इसकी ज़िंदगी कितनी लंबी होगी। तो उन्होंने शेर कहा था इसी गज़ल का कि कत्ल करो हो क्यों आदमजादों को, कत्ल करो हो क्यों आदमजादों को, इसका दस्तरखान सजाया जाए। ये ऐसे ताकतवर शेर और भी बहुत से ऐसे अशार उन्होंने कहे हैं जो आज के अपने हमस अदब में, हमस शायरी में जिसको बतौर नमूना हम पेश कर सकते हैं। मैं इस मामूली छोटी तबीयत के साथ जनाब तस्लीम अंसारी साहब का इस्तेमाल करता हूँ और आपकी तरफ से दरख्वास्त करता हूँ कि वो हमारे साथ तस्वीर जाएँ और अपने कलाम से नवाजें। मुझे आवाज़ दी है कि हम लोग सब बज़्म सुख़न के शायर हैं। बज़्म सुख़न आज से 40 साल पहले शहर बुरहानपुर में वही सरगर्मी थी। उस वक्त भी मैं बज़्म सुख़न का सबसे छोटा शायर था। आज भी मैं अपने आप को बहुत छोटा शायर समझता हूँ इन लोगों के सामने जो यहाँ पर बैठे हैं। शौकत अंसारी साहब मेरे बड़े भाई अदालत की वजह पर यहाँ से चले गए हैं। मैंने उनसे इजाज़त ले ली थी, उन्हीं के 2 शेरों से मैं अपनी बात की।
سینے میں تیرا تیر ستم ٹوٹ رہا ہے، سینے میں تیرا تیر ستم ٹوٹ رہا ہے، اب ہاتھ ملا لے میرا دم ٹوٹ رہا ہے، سینے میں تیرا تیر ستم ٹوٹ رہا ہے، اب ہاتھ ملا لے میرا دم ٹوٹ رہا ہے، وہ شعر تیری نظر ہے اے جانے تغزل، وہ شعر تیری نظر ہے جانے تغزل، جس شعر پہ شاعر کا قلم ٹوٹ رہا ہے۔ میرے بڑے بھائی کے شعر، اب میں اپنی بات کہتا ہوں، آج مجھے بہت خوشی ہوئی، لوگ کہتے تھے نہیں مختار آئیں گے نہیں، وہ عموماً نشستوں میں آتے نہیں ہیں، میں کیا کہتے ہیں تصویر میں بتایا، میں بہت خوش ہوا کہ نہیں مختار جیسے یہاں پہ تشریف لائے، توپر انسانی لالت کے باوجود یہاں تشریف لائے، یہاں میرے محترم دوست بیٹھ ہوئے ہیں، اور جیسا کہ مجھے خواہش تھی اللہ تعالیٰ نے خواہش پوری کی ہے، میں پہلے اپنی دل کی بات کہہ دوں، کئی زمانوں کئی موسموں میں ہوتے ہیں، کئی زمانوں کئی موسموں میں ہوتے ہیں، ہم اتفاق سے جب دوستوں میں ہم اتفاق سے جب دوستوں میں ہوتے ہیں، اور شیخ جگہ پکارتی ہیں انہیں پتھروں کی دیواریں، پکارتی ہیں انہیں پتھروں کی دیواریں، جو بیل ٹوٹے میری انگلیوں میں ہوتے ہیں، پتھروں کی دیواریں جو بیل ٹوٹے میری انگلیوں میں ہوتے ہیں، مقابلے کو جو نکلو قلم بھی ساتھ رکھو، مقابلے کو جو نکلو قلم بھی ساتھ رکھو، کچھ اہل علم بھی غارت گروں میں ہوتے ہیں، مقابلے کو جو نکلو قلم بھی ساتھ رکھو، کچھ اہل علم بھی غارت گروں میں ہوتے ہیں، خدا ہی جانے کہ برسے گی آگ یا موتی، خدا ہی جانے کہ برسے گی آگ یا موتی، مذاکرات ابھی بادلوں میں ہوتے ہیں، مذاکرات ابھی بادلوں میں ہوتے ہیں، بہت سنبھل کے تصور کا تجزیہ کرنا، بہت سنبھل کے، بہت سنبھل کے تصور کا تجزیہ کرنا، کبھی فریب بھی دلچسپیوں میں ہوتا ہے، کبھی دیکھتا کیا میرے قدموں کے کرشمے کوئی، دیکھتا کیا میرے قدموں کے کرشمے کوئی، دیکھتا کیا میرے قدموں کے کرشمے کوئی، اس سفر میں میرے آگے تھا نہ پیچھے کوئی، اس سفر میں میرے آگے تھا نہ پیچھے کوئی،
آئینہ ٹوٹ گیا، کانچ کے ٹکڑوں کو اٹھا، بے خیالی میں کہیں پاؤں نہ رکھ دے کوئی۔ بے خیالی میں کہیں پاؤں نہ رکھ دے کوئی۔ اور شیر مراقبہ کیجیے، صرف میں ہوں کہ ابھرنے کا عمل جانتا ہوں، صرف میں ہوں جو ابھرنے کا عمل جانتا ہوں، صرف میں ہوں کہ ابھرنے کا عمل جانتا ہوں۔ میں جو ڈوبوں تو میرے ساتھ نہ ڈوبے کوئی۔ میرے ساتھ نہ ڈوبے کوئی۔ اے ہوا لا کے کسی ابر کو حائل کر دے، اے ہوا لا کے کسی ابر کو حائل کر دے، مجھ کو آواز نہ آئے جو پکارے کوئی۔ مجھ کو آواز نہ آئے جو پکارے کوئی۔ اپنی شوریدہ سری کا ہی نشانہ بن جاؤں، اپنی شوریدہ سری کا ہی نشانہ بن جاؤں، جس کی گردان نہ ہو ایسا زمانہ بن جاؤں، جس کی گردان نہ ہو ایسا زمانہ بن جاؤں۔ اس گھرونے میں تمدن کی بنا رکھنی ہے، اس گھرونے میں تمدن کی بنا رکھنی ہے، آپ مہمان تو میں صاحب خانہ بنا۔ تمدن کی بنا رکھنی ہے، آپ مہمان تو میں صاحب خانہ بن جاؤں۔ جھیل میں چاند اتر آیا یہی کافی ہے، جھیل میں چاند اتر آیا یہی کافی ہے، کیا ضروری ہے کہ خوابوں کا گھرانہ بن جائے؟ یہی کافی ہے، کیا ضروری ہے کہ خوابوں کا گھرانہ بن جاؤں۔ اور یہ شیخ بن کے موتی کسی درویش کی آنکھوں سے گروں، بن کے موتی کسی درویش کی آنکھوں سے گروں، منہ میں پڑ جاؤں پرندے کے تو دانا بن جاؤں، بن کے موتی کسی درویش کی منہ میں پڑ جاؤں پرندے کے تو دانا بن جاؤں، منہ میں پڑ جاؤں پرندے کے تو دانا بن جاؤں۔ مطلب سنیے گا کہ کوئی آتا کلیجے کو مسل جاتا، کوئی آتا ہے کوئی آتا ہے کلیجے کو مسل جاتا ہے، شام ہوتے ہی میرا رنگ بدل جاتا ہے، کوئی آتا ہے کلیجے کو مسل جاتا ہے، شام ہوتے ہی میرا رنگ بدل جاتا ہے۔ اور اب وہ تصویریں بتاؤں کہ حسینوں کے خطوط، اب وہ تصویریں بتاؤں کہ حسینوں کے خطوط، آگ لگتی ہے تو جو کچھ بھی ہے جل جاتا ہے، آگ لگتی ہے تو جو کچھ بھی ہے جل جاتا ہے۔ اور یہ شیخ درد مندی بھی کوئی شے ہے کہ اس کے ہاتھوں، درد مندی بھی کوئی شے ہے کہ اس کے ہاتھوں شیر کے پاؤں کا کانٹا بھی نکل جاتا ہے، درد مندی بھی کوئی شے ہے کہ اس کے ہاتھوں شیر کے پاؤں کا کانٹا بھی نکل جاتا ہے۔ یہی ظالم ہے میرا ساتھ نبھانے والا، یہی ظالم ہے میرا ساتھ نبھانے والا، یہی ظالم ہے
میرا ساتھ نبھانے والا، میں جہاں جاؤں وہیں حسن غزل جاتا میرا ساتھ نبھانے والا، میں جہاں جاؤں وہیں حسن غزل جاتا ہے. بچ کے چلنا کہ رہے نقد و نظر ہے تسلیم، بچ کے چلنا کہ رہے نقد و نظر ہے تسلیم. یہ وہ رستہ ہے جہاں پاؤں پگھل جاتا ہے، جہاں پاؤں پگھل جاتا ہے. اور آپ کے پیچھے ہم آپ لوگوں نے بڑی محبتوں کو سنا ہے. شکریہ آپ کا. آخری جو پیچھے ملاحظہ کیجیے، کوئی موضوع بہانا بھی نہیں تھا، کوئی موضوع بہانا بھی نہیں تھا، تعاقب میں زمانہ بھی نہیں تھا. کوئی موضوع بہانا بھی نہیں تھا، تعاقب میں زمانہ بھی نہیں. تو شعر سنیے، وہاں بھی میں بسیرا کر چکا ہوں، وہاں بھی میں بسیرا کر چکا ہوں جہاں کا آب و دانا بھی نہیں تھا. وہاں بھی میں بسیرا کر چکا ہوں جہاں کا آب و دانا بھی نہیں تھا. مگر خوشبو کہاں سے آ رہی تھی، مگر خوشبو کہاں سے آ رہی تھی، وہاں تو آستانہ بھی نہیں تھا. مگر خوشبو کہاں سے آ رہی تھی، مگر خوشبو کہاں سے آ رہی تھی، وہاں تو آستانہ بھی نہیں تھا. مگر خوشبو کہاں سے آ رہی تھی، وہاں تو آستانہ بھی نہیں تھا. اسی ہیلے میں گنتی سیکھ لیتا، اسی ہیلے میں گنتی سیکھ لیتا، تصرف میں خزانہ بھی نہیں تھا. اسی ہیلے میں گنتی سیکھ لیتا، اسی ہیلے میں گنتی سیکھ لیتا، تصرف میں خزانہ بھی نہیں تھا. میرے ارمان اڑتے پھر رہے تھے، پرندوں کا ٹھکانہ بھی نہیں تھا. میرے ارمان اڑتے پھر رہے پرندوں کا تلاش وجہ نمود بہار مت کرنا، تلاش وجہ نمود بہار مت کرنا، چھپا ہوا ہوں مجھے آشکار مت کرنا. تلاش وجہ نمود بہار مت کرنا، چھپا ہوا ہوں مجھے آشکار مت کرنا. میں چلتے چلتے کسی وقت ہو بھی سکتا ہوں، میں چلتے چلتے کسی وقت ہو بھی سکتا ہوں. تم اپنے قول میں میرا شمار مت کرنا. میں چلتے چلتے کسی وقت ہو بھی سکتا ہوں، تم اپنے قول میں میرا شمار مت کرنا. تمہارے ہاتھ کا کنکر تمہارا دشمن ہے. آخری شعر سنا رہا ہوں. تمہارے ہاتھ کا کنکر تمہارا دشمن ہے، وہ سو رہا ہے اسے ہوشیار مت کرنا. ہمارے گاؤں تمہاری شکار گاہ نہیں، دھوئیں کے تیر سے پانی پہ وار مت کرنا. ہمارے گاؤں تمہاری شکار گاہ نہیں، ہمارے گاؤں تمہاری شکار گاہ نہیں، دھوئیں کے تیر سے پانی پہ وار. جناب ناصر صاحب
तक पहुँचता हूँ मैं और उसे आपकी तरफ से सदर इशारे की तरफ से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारे तक तकलीफ जाए अपने कलाम बराबर निज़ाम में सामने को रवा दें। जनाब नासिर साहब, एक मुद्दत मजीद के बाद आज वो हमारी महफिल में दस्तयाब हैं। हम चाहते हैं कि वो तमाम कश्मीरी जो हमारी समाज में नीचे तरफ गई हैं, हम पूरी जिंदगी और जहनी जिंदगी के साथ उनका कलाम समाप्त फरमाएँ। माइक पर जनाब नासिर साहब समाप्त फरमाएँ। बड़ी माजरत के लंबे अरसे के बाद मैं आपकी खिदमत में आया हूँ। बहरहाल एक मसला फंक्शन से सवाल कीजिए, यूँ हयात लगती है ख्वाहिशों की बस्ती, यूँ हयात लगती है ख्वाहिशों की बस्ती में, जैसे कोई पीछा हो पत्थरों की लगती है ख्वाहिशों की बस्ती में, जैसे कोई शीशा हो पत्थरों की बस्ती में। और ये सवाल कीजिए कि इस जगह सभी चेहरे अजनबी से लगते हैं, इस जगह सभी चेहरे अजनबी से लगते हैं। हम कहाँ निकल आए आई नो लगते हैं, इस जगह सभी चेहरे आगे नबी से लगते हैं। हम कहाँ निकल आए आईनों की बस्ती में, अपनी अपनी हम कहाँ निकल आए आईनों की बस्ती में। और मक्के जलवा दीजिए, इस कदर को हम नाज़िर सख्त जाना थे, लेकिन क्या बात है, सख्त जाना थे लेकिन जाने कैसे जिंदा है हाथ। जाने कैसे जिंदा है हाथ की बस्ती में। और एक मतलब